منٹامہ تھانہ مکلوڑ گنج کی حدود میں محلہ سبحان شاہ کا رہائشی جاری پیر خاتم شاہ نے علاج کرنے کے بہانے لڑکی کے ہاتھ پاؤں جلا دیے اور ایک کمرے میں بند کر کے تشدد کا نشانہ بنایا۔ مزید دیکھتے ہیں مقصود شریف کی اس رپورٹ میں۔ منچن آباد تھانہ مکلوڑ گنج کی حدود میں محلہ سبحان شاہ کا رہائشی جیلی عمل پیر خادم شاہ نے علاج کرنے کے بہانے لڑکی کو ایک کمرہ میں بند کر کے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ تشدد کرتے ہوئے لڑکی کے ہاتھ پاؤں بھی جلا دیے۔ لواحقین نے بڑی مشکل سے جیلی عمل خادم شاہ کے جنگل سے خاتون کو آزاد کرایا اور پولیس کے حوالے کر دیا۔ موزہ درباری والا کی رہائشی خاتون کی والدہ کی مدعیت میں پولیس نے کاروائی شروع کرتے ہوئے تفتیش کا عمل شروع کر دیا ہے۔ مقصود شریف جویا، راز نیوز، منچن آباد۔